نظر میں بسا لے جو چاہتا ہے وہ سونے سے ڈاکر بتانی سماتی نظر میں بسا نظر میں بسا لے چاہتا ہے جو پوچھا نبی نے کہ گھر کچھ بھی چھوڑا تو سیدھی کے آگے بڑھ کے ہونٹوں پہ آیا جو پوچھا کہہ رہا ہے وہ میرے رو وہ نہ نہ نہ
شہر بہت سارے لوگ بیٹھے ہیں. اب کتنے لوگ یہ چاہتے ہیں کہ جب اللہ کا مقدس نبی کا مقدس شہزادہ ممبر نور پر آئے ہم ان کی زیارت قریب سے کریں. کتنے لوگ چاہتے ہیں؟ آپ لوگ کتنے دور سے دیکھیں گے حضور سے ادار جائیں گے. آپ یہ کارپیٹ آپ کے لیے, اگر آپ تھوڑا سا میرے بھائی بھائی ادھر بیٹھے ہیں سامنے آ کے اگر بیٹھ جائیں گے تو مجھ پر بہت بڑا احسان ہوگا, آپ سے زیادہ احسان کا آپ پر آپ کا ہوگا. ٹھیک ہے, جلدی سے آپ آ جائیں گے. آپ کو وہاں بائی کاٹ لے کیا گیا, آپ بیٹھ جائیں گے. اچھا رہے گا, لاک ڈاؤن ختم ہے کہ ایک ماسک ہے ضروری, سمجھ رہے ہیں؟ تھوڑا سا پیچھے والے حضرات بھائی ہیں ادھر آ کے بیٹھ جائیں گے. بڑی بڑی مہربانی ہوگی. ایک شعر پڑھتا ہوں پھر اس کے بعد فیاض بھائی صاحب شاعر نے کہا کہ سرکار کا دربار نہیں دیکھ رہے کیا, سرکار کا دربار نہیں دیکھ رہے کیا, دربار میں تو یار نہیں دیکھ رہے کیا, موجود ہے تو محبت سے بول رہے ہیں سبحان اللہ. ارے یار مرغی کے بچے کو دربے میں بند کر کر زبردستی انڈا دینے پہ مجبور نہیں کیا جا سکتا. بادشاہ کے محل میں غربت کا احساس نہیں کیا جا سکتا. ریگستان میں پانی کا پتا پوچھ کر مسافر کو شرمندہ نہیں کیا جا سکتا. جب یہ تمام چیزیں ناممکن ہیں تو یہ بھی ممکن نہیں ہے کہ آپ عقل مندوں کی طرح شعر سنیں اور ہم بیوقوف کی طرح بولتے رہے. محبت سے آپ بولے تو ہم بھی بولے, دونوں ہاتھ پر اٹھا کے بولے یا رسول اللہ. پیچھے والے حضرات بھی تھوڑا سا, اگر آپ اٹھ جائیں اٹھ جائیں اٹھ جائیں میرے بھائی, آج آج سامنے بڑی مہربانی ہوگی. آپ کو میں دور دیکھتا ہوں تو تکلیف بہت بہت ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, سرکار کا دربار نہیں دیکھ رہے کیا, دربار میں تو یار نہیں دیکھ رہے کیا, تم دنیا میں معیار سبھی دیکھ رہے ہو, اللہ کا معیار نہیں دیکھ رہے کیا, اللہ کا معیار نہیں دیکھ رہے کیا, ہر گھر خدا کا گھر نہیں ہوتا میرے یار, تم مسجد زرار نہیں دیکھ رہے کیا, مسجد زرار نہیں دیکھ رہے کیا. اور تمام راکسیوں کے منہ میں تماچا مارتا ہوں, سنے سرکار کا دربار نہیں دیکھ رہے گا, دربار میں تو یار نہیں دیکھ رہے گا, تم دنیا میں معیار سبھی دیکھ رہے ہو, اللہ کا معیار نہیں دیکھ رہے گا. تو صدیق امامت ہے, صدیق امامت ہے اور مرتدیوں میں تم حیدر کرار نہیں دیکھ رہے ہو, تمہیں در کا راہ نہیں دیکھ رہے گیا. اس شعر کو نہیں بیٹھ رہے دوبارہ نہ پڑھ پائیے, ہو سکتا ہے کبھی مجھے بلایا بھی نہیں جائے کہ بہت ٹائم لیتا ہے. ایمان نہ ہو طالب دستار نہ ہو تو آپ لوگ جان رہا تھوڑا سا سیرا کے ساتھ گرا رہے ہیں, خطاب آپ کو سننا, بس اس کے لیے تھوڑی سی محنت کر رہا ہوں میں. ایمان نہ ہو طالب دستار نہ ہو, مومن وہ ہے جو باقی کا طرفدار ہو, آقا وہی آقا ہے جو بندے کے کرے فکر, بندہ وہی بندہ ہے جو غدار نہ ہو, بندہ وہی بندہ ہے جو غدار نہ ہو, اور جھوٹا ہے دگا باز ہے جو عاشق ہے در جو ذکر ابو بکر سے سرشار نہ ہو, سرشار نہ ہوئے. آئیے فیاض بھدوہی سے مبارک پر ملاقات کرتے ہیں. بھدوہی میں تو یہ چیز مشہور ہے, ایک چیز کو قالین آباد کہتے ہیں, دوسری چیز کو فیاضی آباد کہتے ہیں. فیاض بھدوہی کے نعرے تکبیر.